इस शटल के अंदर कुछ सांसें दम तोड़ रही हैं और इस शटल के अंदर कुछ मासूम बच्चों के ख्वाब कैद हो चुके हैं। 2 बेटियां इस शटल के अंदर हर दिन ये पुकार रही है कि क्या इस दुनिया में कोई भी नहीं है जो इनका सहारा बने। ये है जनूबी कश्मीर और पुलवामा पदगामपोरा की वो बदनसीब फैमिली जो न सिर्फ बेसहारा है बल्कि इतने बेबस है कि ये मजबूर बाप जिसका नाम फारूक अहमद मीर अपनी 2 बेटियों और बीमार अहलिया को लेकर एक दुकान के अंदर जिंदगी की जंग लड़ते लड़ते इतना तंग आ गया है कि आखिरी सांसें और कांपती हुई रूह सिर्फ अल्लाह के सहारे का इंतजार कर रहे हैं। गर्चे सरकारी सतह पर बहुत सारी स्कीमें बेघर और बेसहारा लोगों के लिए चल रही है, लेकिन सवाल ये है कि ऐसे लोग अगर इस जुमरे में नहीं आते हैं तो फिर ये स्कीमें किन लोगों के लिए चलाई जाती है। इस बेबस बेटियों के बाप की हालत और इस दुकान के अंदर तड़पती हुई जिंदगियों को बचाने के लिए अपने हिस्से का हक अदा करते हुए कश्मीर क्राउन ट्रस्ट ने ईंट की 2 गाड़ियां फराहम करने का ऐलान किया। ये ईंट की 2 गाड़ियां कल ही इस लाचार खानदान और इन 2 मासूम और कमसन बच्चों के नाम करने का ऐलान कश्मीर क्राउन ट्रस्ट के मुंतजमीन ने किया। आज हम अकाउंट नंबर ना ट्रस्ट का दे रहे हैं ना इस फैमिली का दे रहे हैं। फैमिली के ट्रस्ट के साथ हमेशा, फैमिली के अकाउंट के साथ हमेशा मैं इख्तिलाफ इसलिए करता था क्योंकि मैं किसी को करोड़पति बनाने नहीं निकला। इसके अलावा कश्मीर क्राउन के जरिए हम साहिब इख्तियार, साहिब इक्तिदार और साहिब माल अफराद को गुजारिश करते हैं कि वो इन 2 बेटियों का छोटा सा आशियाना बनाने के हवाले से पदगामपोरा पुलवामा आके इनको मदद करने का जज्बा दिखाए। पदगामपोरा पुलवामा से शाहिद इमरान, सरहान शफी और उमर शफी के साथ आरिफ भट्ट की कश्मीर क्राउन के लिए ये खास रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। वतन अजीज के तमाम लोगों, मेरे कश्मीरी भाइयों, मेरी बहनों, तमाम जितने भी लोग इस वक्त मुझे देख रहे हैं, आज सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि पुलवामा पदगामपोरा में इस वक्त हमारी टीम पहुंची है। और क्यों पहुंची है, सबसे पहले मुख्तसरन मैं आपको बता दूं। हम श्रीनगर में बैठे थे, इमरान वानी नामी एक लड़के ने मुझे फोन करके बताया कि पुलवामा के इस पदगामपोरा इलाके में एक फैमिली शटलस अंदर कनियत जिंदगी गुजारा। यानी कि तुम समझो ये शटल यह थोद पे तुलन, तम पत तम तथ शटलस अंदर अचान अख मजबूर मोल, तम सन्स कोर तो तम सन्स बीमार खानदारिन। यानी कि वन सोरे ठीक, गवर्नर साहब वन सोरे ठीक, बीजेपी वाल वन सोरे ठीक, कांग्रेस वाल वन सोरे ठीक, नेशनल वाल वन सोरे ठीक, महबूबा मुफ्ती वन सोरे ठीक। आखिरकार अगर सोरे ठीक तो नाज़रीन मोहतरम यथ कुन त्रो नजर, ये टीन पुट ये थोद तुलन, तम पत यथ करू थफ, ये टीन पुट थोद तुलन, यह शटल हर खालने तो ये शटलस अंदर कनित, इस शटल के बिल्कुल अंदर, इस दुकान के अंदर जिंदगियां मर रही हैं। इस शटल के अंदर कुछ सांसें दम तोड़ रही हैं और इस शटल के अंदर कुछ मासूम बच्चों के ख्वाब कैद हो चुके हैं। 2 बेटियां इस शटल के अंदर हर दिन ये पुकार रही है कि क्या इस दुनिया में कोई भी नहीं है जो इनका सहारा बने। इससे पहले कि मैं इस फैमिली से बात करूं, नाज़रीन मोहतरम, कश्मीर क्राउन की जानिब से मैं यहीं पे ऐलान करता हूं कि हम अपनी तरफ से ईंट की 2 गाड़ियां इंशाअल्लाह अजीज, कल यहां पे इंशाअल्लाह अजीज ईंट की 2 गाड़ियां हम इस फैमिली के लिए यहां पे दे रहे हैं। ये ऐलान मैं कर रहा हूं कि 2 गाड़ियां ईंट की हम इस फैमिली के लिए कल इंशाअल्लाह अजीज हम वक्फ कर रहे हैं अपनी तरफ से इंशाअल्लाह अजीज। उसके बाद मैं आपको दिखाना चाहूंगा इस फैमिली की हालत। ये देखिए इस फैमिली की हालत क्या है अंदर, आप खुद इसका
अंदाजा लगा सकते हैं. थोड़ा सा इस शटल को ऊपर करें. केशुन परवे. अस्सलाम वालेकुम. ठीक छो हज? तो मैं तो क्या नाव तो मसरत. खानदार कत छो? तो योर. योकुन. क्या नाव? फारूक अहमद मीर सर. फारूक अहमद मीर. اہن योकुन ये थोड़ा योकुन. क्या दलील? मे खानदार बेमार तो मे कहें कर बह मजूरदा करान तो जिठे पे फेक मे कहें कर मे लड़की जो बे लड़का लौटे बस युत बे मे खानदार पे 4-5 लट खून भरान तो बे कहें बे मे हमसाय कनस मदद. अच्छा हमसाय मदद करान. ये खानदार लट भर अमिस खून 4 लट यह खून ऑलरेडी कम 4 लट भर बारामूला के 3 लड़कों तथ खून तम बारामूला रोजान तमो तुत खून रोजान बड़ बे दित तम हमसा लड़को 2-3 बे दित मे बेंथरो 2 बे बापथरो 2 खून कम रनान करान खेवान चवान ये सर सोरे है सर अपरमिस दुकानस मज तत थो यमो दान तो बस युत ठेर سورُے حظ اہن حظ سورُے لوکلن سۭتۍ بچہِ کیٛاہ چھُو کتہِ چھُ اچھا ٹھیٖک یہِ کٲنٛسہِ ژٕ گوٚو گوٚبرا پران وَل ییٚتٮ۪تھ مےٚ نِش یِتھ کٔنۍ ییٚمہِ سایڈٕ بُتھ مہٕ کر یوکُن کینٛہہ مےٚ نِش ییٚمہِ سایڈٕ بُتھ کر فادرس کر یوکُن مےٚ کُن بُتھ. ژےٚ کیٛاہ چھُے ناو جانا؟ سایلا. ییٚتہِ کیٛاہ چھُو کران؟ أسۍ حظ ییٚتہِ بسان ساحلہ کتھ کلاس چھُو پران؟ 6th. اہن حظ. ییٚتہِ سردی وردی ما چھو لگان؟ اہن حظ. پتہٕ کیٛاہ چھُو کران؟ أسۍ حظ کامل حسان پٮ۪ٹھ تہٕ تُہۍ چھُوا یژھان تۄہہِ گژھیو پنُن مکان آسُن؟ اہن حظ. یژھان چھُوا؟ انشاءاللہ. تو ناظرین اسی دکان کے اندر یہ فاروق احمد اور ان کی 2 بیٹیاں اور بیمار اہلیہ جو ہے وہ زندگی گزار رہے ہیں. کس طرح سے یہ زندگی گزاری جاتی ہے, کس طرح سے یہ لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں ایک دکان کے اندر 10x10 اس دکان کے اندر. ان کی 2 بیٹیاں اور ان کی بیمار اہلیہ, زبردست دل کو دکھی کر دینے والے یہ مناظر, جگر کو چھلنی کر دینے والے یہ مناظر. روح کانپتی ہے یہاں پہ. شٹل اتار کے اس کمرے کے اندر زندگی گزارنا اپنے آپ میں ایک بہت بڑا سوال ہے. تو فاروق صاحب میں ون تو راتس کت کن چھو تُہۍ مینیج؟ راتس ہشارے روت کیُتھ تھوت حظ گٔے ہٹ پھیل روت کیُتھ تُل اَسہِ کم تام 10 فُٹ حظ تھوٚد یورٕ أسۍ گٔے ہٹ پھیل. وۄنۍ نہ حظ توٚر اَسہِ فِکرے أسۍ کم تُلہِ 10 فُٹ تھوٚد أسۍ چھَنہٕ پَیی بس نہ حظ اَسہِ تُل اَسہِ تہِ کوٚرُکھ ٹھس مگر اَسہِ حظ تُلُکھ 10 فُٹ تھوٚد أسۍ نہ حظ بٔرۍ پَتہٕ نٮ۪بر نیرنس کِہیٖنۍ. ییٚمہِ دِژ کراکھ تہٕ أمِس اوس دود حظ یہِ اوس ہِشارے بہٕ چھُس سُہ بِہتھٕے بس اَسہِ ییٚمۍ کوٚر عالمہِ تہٕ پَتہٕ تھوٚوُکھ اَسہِ یہِ 10 فُٹ بیٚیہِ تُلُکھ یہِ 10 فُٹ پَتہٕ تھوٚد تہٕ تھوٚوُکھ پَتہٕ تھوٚکُن. اَسہِ توٚر نہٕ فِکرِ کانٛہہ ٲسۍ نَتہٕ ٲسۍ نہٕ زٕہٕنۍ یِوان یَپٲرۍ آرمی تہِ چھِ دَپان یِم چھِ غریٖبٕے ییٚتٮ۪ن تہٕ آرمی وٲلۍ تہِ چھِ دَپان یِم چھِ غریٖبٕے أسۍ وَنو نہٕ کِہیٖنۍ. نہ ییٚتہِ کھوٗژ ییٚتہِ اوس ییٚتہِ کھوٗژ بیٚیہِ چھِ یِمن دَم گژھان دَپان أسۍ لیکھو کٲم تہٕ بہٕ چھُسو دِوان نِرگہٕ سُکنَس پٮ۪ٹھ لیکھنہِ. نہ یہِ ٹیٖن چھُنہ آسان یَتھ تَوَے نہ چھُنہٕ کِہیٖنۍ نہ حظ. مےٚ ؤنۍتو یُس یہِ باقٕے زندگی ہٕنٛدۍ معاملات راشن واشن سُہ چھا ییٚتہِ کران مدد؟ اہن حظ مدد حظ گژھان تَتھ کران مدد. مین یہِ کہِ کمرٕ 2 گٔژھۍ. اہن حظ اَمِچ یۄس چھِ اَسہِ پرٛابلِم حظ بیٚیہِ چھِ مےٚ یہِ خانٛدارِنۍ حظ بٮ۪مار أمِس چھِ لگان پونٛسہٕ کٲفی پونٛسہٕ لگان. یہِ حظ أمِس چھِ لگان یہِ کہِ یِم 2 رٮ۪تھ چھِ أمِس خطرٕ وۄنۍ یہِ کہِ فرؤری تہٕ مارٕچ رٮ۪تھ تہٕ اپریل یِمو منٛز چھِ گژھان أمِس زیادٕ حالات خراب. خوٗن گژھان یِمن رٮ۪تن منٛز زیادٕ حظ لاس گژھان خوٗن گژھان بَرناوان خوٗن حظ.
ہسا بہٕ 4 ؤری بران أسۍ خوٗن بران 4 ؤری 1,600 پوینٹ 700 پوینٹ پیوان برٕنۍ أسۍ حظ کھٔتۍ وار جوٗنَس منٛز بٔرِکھ 4 پوینٹ پَتہٕ دِتۍ یِمو بارہمولہ کیو لٔڑکو دۄیو بیٚیہِ دیُت مےٚ بابتھٕرو دۄیو 2 پوینٹ بیٚیہِ بینتھرن نٕکۍ تہِ 1 پوینٹ تہٕ أکِس پوینٹس چھِ رٔسیٖد ییٚتہِ موٗجوٗد سُہ دیُت اَسہِ یِمو حظ سُہ دیُت تَتہِ پُلیٖس کالنی چھِ تَتہِ حظ LD ہسپتال تہٕ ہیڈوٕنۍ اوس ہیڈوٕنۍ دیُت سُہ پُلیٖس افسرن سُہ خوٗن پوینٹ سُہ دِتُکھ فری. چلیے ناظرین اب دیکھیے میں بار بار کہتا ہوں کہ یہاں پہ میں نے پہلے ہی کہا کہ کہنے کو تو کچھ بھی نہیں ہے کیا کہیں کیا ونو ییٚتٮ۪تھ ییٚلہِ نہ کینٛہہ چھُنہٕ ضروٗرت بِہِو تُہۍ چِٹھِ وۄنۍ کَتھ چھِ چِٹھِ ہاوٕنۍ تُہۍ تو ناظریٖن کیٛاہ وَنو ییٚتٮ۪تھ ییٚلہِ 10 by 10 کمرس منٛز آسان زندگی مران کمرٕ نہٕ کینٛہہ دُکانس منٛز ییٚلہِ زندگی آسان مران تَتہِ کیٛاہ رِپوٹِنٛگ کَرٕ بہٕ تَتہِ کیٛاہ جٔرنلِزم کم سے کم پدگام پوٗر پُلووم فاروق احمد میٖرس نِش واتان پتہٕ وٕچھان پانہٕ کہِ یہِ چھا یتھ دُکانس منٛز آز روزان پننہِ کورِ 2 ہٮ۪تھ تہٕ بٮ۪مار خانٛدارِنۍ ہٮ۪تھ یہِ سوال چھُس بہٕ تُلان آز چوٗنٛکہِ مےٚ کوٚر فون ییٚتہِ أکۍ نوجوانن میون سوال تُلُن تہٕ اتھ خٲطرٕ چھُس بہٕ جواب تۄہہِ نِش یژھان آز تُہۍ ہیٚکِو یور یِتھ کمرن دۄن خٲطرٕ ییٚمِس مدد کٔرِتھ میٹیٖریل رٔنگۍ اگر کانٛہہ پونٛسہٕ تہِ دِیَس یقیٖنن بلکہِ اکاونٹ حساب ہٮ۪کو نہٕ أسۍ فلیش کٔرِتھ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ یوٗرۍ یِیِو تتھ چھُ اللہ تعالیٰ زیادٕ ثواب دِوان اگرے تُہۍ پُلوامہِ پٮ۪ٹھ یِیِو اونتی پور پٮ۪ٹھ یِیِو اسلام آباد پٮ۪ٹھ یِیِو کۄلگامہِ پٮ۪ٹھ یِیِو یا برمٕلۍ پٮ۪ٹھ یِیِو کۄپوارِ پٮ۪ٹھ یِیِو یقیٖنن تتھ چھُ زیادٕ ثواب کیٛازِ اگرے تُہۍ یتھ فیملی نِش وٲتِو اللہ تعالیٰ ونیو تۄہہِ پگاہ بہٕ روزِ محشر نہ تُہۍ واژو یِمن کورٮ۪ن دۄن نِش ییٚمِس بٮ۪مار بیٚنہِ نِش ییٚمِس بٲیِس نِش یقیٖنن اتھ چھُ زیادٕ ثواب آز چھُو تۄہہِ یور واتُن تہٕ یِمن فیملی ہٕنٛز مدد کرُن تہٕ اَسہِ ووٚن گۄڈٕنیتھٕے کہِ پننہِ طرفہٕ کشمیٖر کراوُن ٹرسٹ طرفہٕ 2 سیرِ گاڑِ انشاء اللہ عزیٖز پگاہ آسن تِم سیرِ گاڑِ ییٚتہِ 2 باقٕے میٹیٖریل یُس چھُ لگان ییٚمِس خۄداے سٕنٛدِ پاس یِیِو کٔرِو مدد أسۍ بناوون یہِ مکان انشاء اللہ پتہٕ ہاوون پوٗرٕ قومس ہاوون کہِ نہ کٔشیٖر توٚگا ییٚمِس خٲطرٕ مکان بناوُن سو دیٹ کہِ باقٕے یِم چھِ مُستحق تِہنٛدۍ مکان تہِ بناوو قومی لیولہِ پٮ۪ٹھ یِتھٕے کٔنۍ انشاء اللہ عزیٖز مے بی ییٚمِس نِش ٲسِو تُہۍ واتان أڑۍ چھِ باقین نِش گژھان أڑۍ چھِ یِتھٕے کٔنۍ ہٮ۪کو أسۍ قومی لیولہِ پٮ۪ٹھ واریاہن لوٗکن مدد کٔرِتھ آز چھُسو بہٕ تۄہہِ یہِ أپیٖل کران کہِ کاینڈلی یور وٲتۍزیو یہِ مٔشرٲیزیو نہٕ کِہینۍ تہِ نہٕ یِتھ کٔنۍ تۄہہِ پنٕنۍ بچہِ شامس چھُ بٕتھِ کَنۍ بیڈروٗمن منٛز کمرن منٛز کم سے کم یِم کورِ 2 ناو کیٛاہ چھُ یِمن ساحلہ تہٕ افسانہ کم سے کم ساحلہ تہٕ افسانہ مٔشرٲیزیوکھ نہٕ آز کِہینۍ تہِ نہٕ ییٚمہِ ساتہٕ پننٮ۪ن کورٮ۪ن پننٮ۪ن اولادن پننٮ۪ن بچن کُن نظر پیٚیو یِمن کُن تھٲیزیو نظر کہِ دُکانس منٛز پدگامہِ پورِ پُلوامہِ چھِ 4 نفر زندگی ہُنٛد جنگ لڑان تہٕ موتس نِش دوٗر ژٔلِتھ زندگی سۭتۍ جنگ لڑان ییٚتہِ پدگامہِ پور کِس یتھ دُکانس اندر یور ییٖزیو تو ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں پدگام پورہ کے اس علاقے میں BDO صاحب آپ کا کام بھی میں نے آج آسان کر دیا اگر آپ کو فرصت نہیں ہے اس علاقے میں آنے کے لیے یا DC پلوامہ صاحب بہرحال بہت سارے DCs مجھ سے ناراض ہی ہوتے ہیں گاندربل کا DC بھی اس دن ناراض ہو گیا تو گاندربل کے DC صاحب نے بھی اس دن پھر کیا نہیں کیا وہ سب لوگوں کو پتہ ہے آج DC پلوامہ آپ کا کام بھی آسان ہو گیا آپ کا کام میں نے اس لیے آسان کیا کیونکہ ہم نے اپنے حصے کا حق ادا کیا میں نے اعلان کیا یہاں پہ کہ ہم کشمیر کراؤن کی جانب سے کشمیر کراؤن ٹرسٹ کی جانب سے 2 اینٹ کی گاڑیاں انشاءاللہ العزیز مقدم صاحب پگہ واتن یور سیرِ گاڑِ 2 حظ ٹھیک بالکل حظ یہ چھُ سانہِ طرفہٕ بالکل صحت اردو تہٕ مےٚ ؤنۍتو یُس یہِ تُہنٛدِس بارس تُہۍ تہِ یِیِو چیئرمین صٲب تُہۍ چھِو اوقاف سۭتۍ حظ ییٚتہِ تہٕ یہِ ؤنۍتو مےٚ یُس یِہٕنٛز یہِ حالت چھِ ییٖژاہ بُرٕ حالت کیٛازِ چھِ یِمن حظ ییٖژاہ بُرٕ حالت چھِ یِمن کوٚر نہٕ کٲنٛسہِ مدتھٕے تہٕ تَوَے موٗجوٗب یِمن کوٚر نہٕ کٲنٛسے مدد یہِ بُرٕ حالت گٔے یِمن تَوَے وۄنۍ چھُس تُہۍ لوکلی کران راشن اِنشاء اللہ راشن واشن چھِ أسۍ یِمن کران پانے سورُے حظ کران پانے تہٕ البتہ چھُنہٕ یِمن زٔمیٖنا ومیٖنا تہِ چھُنہٕ أمِس ٹوٹل کِہینۍ نہ کنال کھنڈ چھُس تتھ آیہِ 1-2-3 لچھ رۄپیہِ پتہٕ ییٚلہِ گورمنٹن اعلان کوٚر تتھ چھُنہٕ تِمن دِوان دِوان پونٛسہٕ تتھ چھِ 2 کنال چھِ أمِس مگر سُہ چھُنہٕ کِہینۍ حظ 2 کنال چھِ أمِس تتھ حظ کِہینۍ نہ سا گورمنٹن بندٕے کوٚر سُہ مۄکلوو گورمنٹن سُہ زٔمیٖنٕے أمِس نہ چھُنہٕ کِہینۍ تتھ 6 فُٹ واتھ سُہ مۄکلیو تٔتھۍ سُہ چھُنہٕ کِہینۍ سُہ مۄکلیو
أمس چھُنہٕ بیٚیہِ اَمہِ بغٲر أمِس چھُنہٕ سہارا کانٛہہ. اَمہِ بغٲر کٕہٕنۍ سہارا اگر نہٕ أمِس تُہۍ ناو. گۄڈٕ کٔرِس خۄدا مدد پتہٕ کٔرِس تُہۍ نتہٕ چھُنہٕ أمِس کٕہٕنۍ سہارا بالکل باقٕے نہٕ ادٕ کے بوٗزتھا حظ تۄہہِ اہن حظ أسۍ چھِ مےٚ حظ عبدالرشیٖد میٖر اہن حظ گامس منٛز چھُنہ تیُتھ ہٮ۪کو نہ أسۍ کٔرِتھ کہِ گامس منٛز اگرے کُنہِ طریٖقہٕ کرو تہٕ مکان ہٮ۪کوکھ بنٲیِتھ ہتا حظ بوز حظ چھِ حظ ییٚتہِ نہ حظ چھُنہٕ سُہ حِساب چھُنہٕ ییٚتہِ کینٛہہ ادٕ کے تیٚلہِ آسہِ ہا بوٗزتھا حظ ییٚتہِ چھِ سرکٲرۍ مُلٲزِم تہِ تیٖتۍ آسان ییٚتہِ چھِ غریٖبی سارنٕے پننہِ رنٛگہٕ سارنٕے غریٖبی ییٚتہِ چھُنہٕ کانٛہہ لالہٕ وۄنۍ حظ یِوان اَسہِ چھُ دانہِ نیران 1,000 رۄپیہِ یِوان دان کوینٹلس گاسس یِوان 2,000 رۄپیہِ کھٲرِتھس پتہٕ ما نہ چھِ نوکری نہ کانٛہہ چیٖز نہ چھِ موٚزوٗرۍ دۄہ کُنہِ جایہِ چھا کُنہِ جایہِ کِہیٖنۍ چھُنہٕ بِہِتھ گرِ بٮ۪کار باقٕے یہِ چھُ آبٕے یوت گژھان آب حظ بالکل مسجد پٮ۪ٹھ چھُنہٕ بنان پکنُے حظ نٮ۪مازن پرو چھنہٕ کِہیٖنۍ اتھ چھِنہٕ پرژھٲنی حظ سڑکہِ ناظرین محترم اب بات آتی ہے اب کام کی باتیں ہم سب کرتے ہیں یقیناً اب کام کی بات آتی ہے آج جو صاحب مال ہیں خاص کر اس ہماری قوم میں کشمیر میں ہمیشہ یاد رکھنا دولت ہمیشہ اگر ہو آپ کے پاس تو دولت عثمان کی دولت ہونی چاہیے قارون کی دولت کسی کے کام نہیں آتی ہے آج میں آپ کو اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ اگر چونکہ اکاؤنٹ ہم اس فیملی کا نہیں دے رہے ہیں ہم اکاؤنٹ اس لیے نہیں دے رہے ہیں کہ اس وقت آپ کو اللہ کا واسطہ جو انیشیٹو ہم نے کشمیر کراؤن ٹرسٹ کے ذریعے لیا تھا لوگ اگر 10-10 روپے ڈونیٹ کرتے اس میں تو یقیناً اگر وہ 10 لاکھ بنتے ہم ایسا ہی ایک آشیانہ پھر بناتے تھے جموں کشمیر میں آپ یہ اپنے ذہن میں رکھ لیجئے گا جانتا وہی انسان ہے جو اس کام میں لگا ہوا ہے جانتا وہی انسان ہے جو ایسے لوگوں کے پاس جاتا ہے آج میں اگر اس فیملی کے پاس آ گیا اس سٹوری کے بعد مجھے ہزاروں فون کشمیر سے آئیں گے کہ ہمارے لیے بھی آپ خدا کے لیے ایک سٹوری بنا لیجئے گا اب کتنے لوگوں کو کیمرہ پہ لائے گا انسان میرا انیشیٹو یہی تھا کہ کشمیر کراؤن ٹرسٹ کے ذریعے اور دوسری بات مجھے شکایت ہے تھوڑی سی اپنی قوم کے ساتھ جب تک نہ آپ ایسی زندہ لاشوں کو دکھائیں گے تب تک کوئی ان کے پاس نہیں آئے گا مجھے کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے کیونکہ کشمیری قوم میں ایک عادت بن گئی ہے جب تک نہ ہم ویڈیو دیکھ کے لاشیں دیکھ کے لوگوں کا دکھ دیکھ کے جب تک وہ ہم نہیں دیکھتے ہیں تب تک کسی انسان کو یہاں پہ ترس بھی نہیں آتا ہے تو ناظرین محترم ہم نے جو انیشیٹو لیا تھا کچھ چند انسانوں نے اس انیشیٹو میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی اور انشاءاللہ العزیز اللہ کی بارگاہ میں ہم صبر کر رہے ہیں ضرور اس کا نتیجہ ان کو ایک دن ہمارا اللہ دے گا آج ہم اکاؤنٹ نمبر نہ ٹرسٹ کا دے رہے ہیں نہ اس فیملی کا دے رہے ہیں فیملی کے ٹرسٹ کے ساتھ ہمیشہ فیملی کے اکاؤنٹ کے ساتھ ہمیشہ میں اختلاف اس لیے کرتا تھا کیونکہ میں کسی کو کروڑ پتی بنانے نہیں نکلا ہوں کیونکہ اللہ کی بارگاہ میں مجھے کل کو جواب دینا ہے میری بات غور سے سن لیجئے گا اللہ کی بارگاہ میں اگر میں کسی فیملی کا اکاؤنٹ نمبر دے کے سارا کشمیر اس اکاؤنٹ میں پیسے ڈال کے کسی کو کروڑ پتی بناتا ہے تو یقیناً مجھ سے کل کو پوچھا جائے گا کہ فلاں فیملی نے آپ کو فون کر کے بتایا تھا ان کو 10,000 کی ضرورت تھی تو اگر کسی کو کروڑ پتی بنا کے کسی کے ساتھ 10,000 روپے کی ناانصافی کر کے میں یہ کام کرتا ہوں تو یقیناً ایک انسان کو اللہ نے صرف انصاف کے لیے بھیجا ہے انصاف کے لیے بھیجا ہے اب آج اس سٹوری میں سن کے جو بھی صاحب مال ہیں اب کام کی بات آتی ہے مجھے یقین ہے کہ پلوامہ کی جو غیور عوام ہے نا ہمارے پلوامہ ٹاؤن میں اتنے اچھے تجارت پیشہ فرشتہ صفت انسان رہتے ہیں میں آپ کو آج یہ چیلنج دیتا ہوں انشاءاللہ العزیز ہم دکھا کے رہیں گے باقی ضلع صدر مقامات کو کہ پلوامہ کے غیور عوام کل طارق صاحب کہاں گئے فاروق احمد میر صاحب کے گھر آ کے ایڈریس بتا دیجیے اپنا کہاں پہ آنا ہے لوگ جو آپ کا وزٹ کریں گے فاروق احمد میر سر پدگام پورہ جامعہ مسجد فاروق احمد میر اس فاروق احمد میر کو آپ نہیں بھولنا آج کم سے کم آج سونے سے پہلے آپ کو میں جگا رہا ہوں جگہ اس لیے رہا ہوں کہ فاروق احمد میر اور ان کی 2 بیٹیاں ان کی اہلیہ اس دکان کے اندر یہ زندگی کی چند سانسیں لے رہے ہیں
और इनके लिए इंशाअल्लाह अजीज अगर आप भी इनकी मदद करना चाहेंगे तो आप पदगामपोरा जामा मस्जिद के पास पहुंच के फारूक अहमद मीर के घर आ सकते हैं। इनको सीमेंट के ज़रिए मदद कर सकते हैं, इनको आप लकड़ी के ज़रिए मदद कर सकते हैं, टीन के ज़रिए मदद कर सकते हैं। जैसे हमने अपनी तरफ से ईंट की 2 गाड़ियां फराहम की इनको। और आप भी इंशाअल्लाह अजीज आज ऐलान कर दीजिएगा। फारूक अहमद का नंबर भी हम फ्लैश कर रहे हैं। नंबर क्या आपका, आप लोगों को बता दीजिए अपना टेलीफोन नंबर। ठीक है, आप बता दीजिए, मैं आपको इनका टेलीफोन नंबर बता देता हूं। आप इनके साथ राबता कर सकते हैं, या मेरे कोऑर्डिनेटर को मैं बता दूं कि वो इनका नंबर मुझे दें। यही आपका नंबर है शायद 808-204-2545। ये इनका फ़ोन नंबर है, ये इनका फ़ोन नंबर है। तो इस फ़ोन नंबर पे आप राबता कायम कर सकते हैं 808-204-2545 808-204-2545। ये इनका फ़ोन नंबर है। तो ये फ्लैश भी हम कर रहे हैं अपनी स्क्रीन पे, आप इनके साथ राबता कर सकते हैं, इनको बता सकते हैं कि आप किस तरह से इस इंसान की मदद कर सकते हैं। और दूसरी बात, आज सरकार को भी चाहिए, BDO साहब, DC साहब, मैंने आपका भी काम आसान कर दिया, सारी दुनिया इसको देख रही है, आप भी देख लीजिएगा। आप भी अगर आ जाएं तो यकीनन इस दुकान से आप इनको बाहर निकाल सकते हैं। LG मनोज सिन्हा साहब, आप भी इनको इस दुकान से बाहर निकाल सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये 2 बेटियां, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, आप इन 2 बेटियों को इस दुकान से बाहर निकाल के इनकी मदद कर दीजिए। तो आपका भी हक बनता है, आप स्टेट के हेड हैं LG साहब। वेलफेयर स्टेट में मैंने ये पढ़ा है कि वेलफेयर स्टेट में अगर किसी का घर नहीं होता है, वेलफेयर स्टेट में अगर किसी का रोजगार नहीं होता है, वेलफेयर स्टेट में अगर किसी के पास सहारा नहीं होता है, तो सरकार उसकी सहारा बनती है। क्योंकि जो लोग टैक्स देते हैं वो इसीलिए टैक्स देते हैं ताकि इन जैसे लोगों का घर बन सके, ताकि जो बेघर हैं, बेसहारा हैं, उनकी हिमायत की जाए। तो यकीनन आज DC साहब, LG साहब, आपका भी फर्ज बनता है कि आप भी फारूक अहमद की मदद करने के लिए आगे आ जाएं। और पुलवामा की सारी आवाम को मैं आज ये दरख्वास्त करता हूं कि आप भी कम से कम यहाँ पे आके फारूक अहमद की मदद करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस स्टोरी देखने के लिए। और यकीनन यहाँ के कुछ और लोग भी हम सब तो दूर दूर कत करा, मगर नजदीक इतनी गस कत करें जरूरी ना ना वन लगे टीन सत वन लगे ये क्या ये टीन कत खतर तज क्या ये बिचार वानस मज बिहित बिचार गरीब इंसान क्या कहें तो ये बसान इन हमसाई बस बसान दूरी ये कत जिगर चटान कर कह बर्दाश्त वह क्या कि लकड़ शुर बिचारा सहारे की वन अगर अल्लाह ताला तुह करू यारी तुह करनायोस कह तो अमिस बिचारस ग मदद बे क्या खुदा कर यारी अल्लाह ताला यह बिचार गरीब इंसान पत्थर पेमुत चांद दाई खर बल्कि अल्लाह ताला कोर सहाय। चलिए नाजरीन, बहुत बहुत शुक्रिया आपका एक मरतबा फिर। मैं आपसे इजाज़त लेना चाहूँगा, लेकिन ज़रूर एक कौम को आज मैं जगा रहा हूँ, एक कौम को मैं आज जगा रहा हूँ और आप जाग जाइए, आप जाग जाइए। क्योंकि मैं बार बार ये कहता रहता हूँ नाजरीन, बार बार मैं यही कहता रहता हूँ आपको कि अपने हिस्से का हक अदा करो, अपने हिस्से की शम्मा जलाओ। देखिए बार बार हर रोज़ मैं यही कहता हूँ कि कम से कम अपने शहर में, अपनी गली में, अपने मोहल्ले में इन लोगों का कम से कम ख्याल रखें। इन जैसे लोगों का, इन्हीं का तो ख्याल रखना है। देखिए असल बात तो यही है ना, पत्ते की बात तो यही है कि अगर आप इन जैसे लोगों का ख्याल रखते हैं। बहरहाल इंशाअल्लाह अजीज़, देखिए हमने जो मिशन छेड़ा था हम उसमें पीछे नहीं हटने वाले हैं। सिर्फ एक चीज़ बदल गया है कि कहते हैं ना कि जब इंसान कोई नेक काम करने निकलता है, यकीनन उसमें बहुत रुकावटें आती है, बहुत रुकावटें आती है। क्योंकि हमारा मुआशरा ऐसा मुआशरा बन गया आज कि जिसमें नेक काम के लिए रुकावटें डाली जाती है। एक चर्सी, एक ड्रगिस्ट, एक डाकू के लिए कोई रुकावट इस ज़माने में नहीं है। आजकल के दौर में रुकावटें आप सिर्फ वहाँ पे डालते हैं जो बेसहारा लोगों की आवाज़ उठाता है, जो पावर के खिलाफ बोलता है, जो खासकर जिम्मेदारियों का एहसास किसी को दिलाता है। इसलिए आज एक बार फिर जाग जाइए, मैं आपको जगा रहा हूँ। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कश्मीर क्राउन देखने के लिए। प्रोड्यूसर सरहान शफी और वीडियो जर्नलिस्ट
مشرف کے ساتھ میں شاہد عمران، کشمیر کراؤن کے لیے.